الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله قال الله عز وجل في كتابه المبين وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم وأنا عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رضا الرب في رضا الوالد وسخط الرب في سخط الوالد أو كما قال عليه الصلاة والسلام الله تبارك تعالى کا بہت بڑا احسان و کرم ہوا کہ اللہ تبارک تعالی نے ہم تماموں کو عشاء کی فرض نماز پڑھنے کے بعد اس چھوٹی سی مجلس میں بیٹھنے کی توفیق دی اللہ تبارک تعالی سے دعا کرے کہ اللہ تبارک تعالی ہم تماموں کو ایسے مجلس میں بارہا بیٹھنے کی توفیق عنایت فرماوے سبھی کچھ ہو رہا ہے اس ترقی کے زمانے میں مگر ایک یا غضب ہے آدمی انسان نہیں ہوتا یاد رکھو کہ اے نصیحت ہے فرض ماں باپ کی اطاعت ہے نہ کرو ان کو تم کبھی نہ خوش ان کے قدموں کے نیچے جنت ہے رب کائنات کا عظیم احسان و کرم ہوا کہ مالک دو جہاں نے ہمیں اس پرنور بابرکت انجمن میں بیٹھنے کی توفیق دی اللہ اس پروگرام کو قبولیات سے نوازے آمین اس متبرک محفل میں مجھے حقوق والدین پر خطاب کرنے کا موقع ملا ہے اس لیے میں چند منٹ اس عنوان پر گفتگو کروں گا امید ہے کہ سنجیدگی کی محل کو برقرار رکھیں گے اگر آج کے پرپتن دور میں ہم توہرانہ نظر ڈالتے تو یہ کوئی محسوس ہوتا ہے کہ ہر سمت سے اپنے اپنے حقوق کا مطالبہ کی صدا سانی دیتی ہے ہر سمت ظلم و زیادتی کا دور دورہ نظر آتا ہے ایک دوسرے کے حق کو مارتا ہوا نظر آتا ہے ہر ایک کو دوسرے سے شکایت ہے ریا کو بادشاہ و حکیم سے شکایت آقا کو مالک و غلام سے شکایت غلام کو نوکر و آقا سے شکایت والدین کو اولاد سے شکایت کوئی پڑوسی پڑوسی کا حق ادا کرنے کے لیے تیار نہیں اولاد والدین کا حق ادا کرنے کے لیے تیار نہیں والدین پر ظلم و زیادتی کے پہاڑ توڑے جا رہے ہیں ان کی عزت احترام کا پامال کیا جا رہا ہے ان کے ساتھ غنوانی اور ناپاک حرکتیں کی جا رہی ہیں ہم اس ماں پر ظلم و ستم کے برسات کرتے ہیں جس ماں نے ہم تمام کو نو جس ماں نے ہم کو نو مہینہ پیٹ میں رکھا جس ماں نے ڈھائی سال تک دودھ پلایا جس ماں نے بچے کی خاطر مصیبت برداشت کی جس ماں نے بچے کی پریشانی کو اپنے پریشانی سمجھا مجھے بتاؤ تو یہ صحیح ہے کہ کیا والدین کا حق یہی ہے کہ ان پر ظلم و زیادتی کے پہاڑ توڑے جائے کیا ان کی عزت احترام کا پامال کیا جائے کیا ان کے ساتھ غنوانی اور ناپاک حرکتیں کی جائے ہرگز نہیں ہرگز نہیں یاد رکھو کہ اگر کوئی اپنے والدین کے ساتھ غنوانی اور ناپاک حرکتیں کرتا ہے ان پر ظلم و زیادتی کرتا ہے تو وہ اپنا ٹھکانہ جہنم بنا لے میں اپنی طرف سے نہیں کہتا حدیث شریف میں موجود ہے کہ حضرت امامہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ محسن انسانیت صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص نے دریافت کیا یا رسول اللہ ما حق الوالدین والدین کا حق کیا ہے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جواب تو سنو محبوب کبریا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہما جنتک و نار وہی تیری جنت ہے وہی تیری جہنم ہے حدیث میں غور کرے تو پتا چلتا ہے کہ والدین کا حق کیا ہے حدیث شریف کا مطلبہ یہی ہے کہ تم ان کا عزت احترام کرو گے تو جنت کا حقدار بنو گے اگر تم ان پر ظلم و زیادتی کرو گے تو اپنا ٹھکانہ جہنم بنا لے اگر کوئی اولاد والدین کے ساتھ غنوانی اور ناپاک حرکتیں کرتا ہے تو وہ اپنا ٹھکانہ جہنم بنا لے اللہ تبارک تعالی ہم تماموں کو
والدین کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما دے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.